حکومت پنجاب نے اورنج ٹرین منصوبے کو مزید 10,75,00,000 روپے کا کٹ لگا دیا۔ اورنج ٹرین کے فنڈز پنجاب پولیس کے اکاؤنٹ میں منتقل۔ پنجاب پولیس کو فنڈز چائنیز سیکیورٹی کے لیے جاری کیے گئے۔ حسن نکھارنے کے نام پر حسن بگاڑنے کی کوشش ناکام۔ ضلع انتظامیہ کا ٹھوکر کے قریب جعلی کاسمیٹکس فیکٹری پر چھاپا۔ فیکٹری میں ہیئر آئل، کریم اور ادویات کی جعلی پروڈکٹس کی بڑی کھیپ پکڑ لی۔ ڈی سی لاہور صالحہ سعید کہتی ہیں جعلی اور غیر معیاری کاسمیٹکس کا سامان انسانی جلد کی بیماریوں کا سبب ہے۔ کارکردگی کی بجائے لش پش گاڑیوں پر زور۔ پیٹرولنگ پولیس کا ڈبل کیبن ڈالو کی جگہ کاریں دینے کا فیصلہ۔ آئی جی نے پنجاب بھر کی چوکیوں کے لیے 470 کاریں مانگ لی۔ گاڑیوں کی خریداری کے لیے 98,70,00,000 روپے کے اخراجات آئیں گے۔ مراسلہ پنجاب حکومت کو بھجوا دیا۔ خواتین کی پہلی عدالت نے سال کی پہلی سزا سنا دی۔ عدالت نے طالبہ زیادتی کیس میں ملزم کو سزائے موت کی سزا سنا دی۔ ملزم وقاص خالد کو 3,00,000 روپے جرمانہ بھی ادا کرنے کا حکم۔ اور کناری بازار کے تاجروں کی انجمن تاجران لاہور میں شمولیت کی تقریب۔ صدر انجمن تاجران مجاہد مقصود بٹ کہتے ہیں تاجر برادری کے مسائل حل کروانے کے لیے تمام وسائل بروئے کار لائیں گے، کناری بازار کے تاجروں کو مایوس نہیں کریں گے۔